अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मैं मौजूद हूँ रियासत कर्नाटक के मशहूर शहर गुलबर्गा में, जिसे गुंबदों का शहर और औलिया किराम का मस्कन कहा जाता है। दोस्तों, इस शहर गुलबर्गा की मुक़द्दस सरजमीन को ये मुकाम हासिल है कि यहाँ के चप्पे चप्पे पर बेशुमार औलिया अल्लाह आराम फरमा रहे हैं। आज मैं जिस बुजुर्ग शख्सियत वलीउल्लाह के मज़ार अक़दस पर हाजिर हुआ हूँ, इन्हें ज़माना हजरत बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानता है, जिनके रूहानी फ्यूज व बरकत से न सिर्फ शहर गुलबर्गा बल्कि सरजमीन दक्कन का हर जर्रा रौनक अफरोज है और सरजमीन हिंद के हर गोशे से कोने से लोग यहाँ पर हाजिरी देते हैं, दिली सुकून पाते हैं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में हजरत बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैह के सवाने हयात और आपकी मुकम्मल हिस्ट्री जानते हैं। आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। हाँ दोस्तों, क्योंकि वीडियो लंबी हो सकती है, इसलिए हजरत बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैह के मुकम्मल सवाने हयात हिस्ट्री किस्तवार हम आपकी खिदमत में पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि तमाम किस्त पार्ट्स को आप मुकम्मल देखते रहिए। आपका नाम नसब हजरत सुल्तानुल आरिफीन इमाम औलिया दक्कन सैयदुस सादात पेशवाए अहले इल्म व हुज्जत अहले शरीयत व तरीक़त हजरत ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज सैयद मोहम्मद हुसैनी इब्न सैयद यूसुफ हुसैनी क़ुद्दुसरहुल अज़ीज़ है। आप हजरत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह अन्हु की औलाद अमजाद से हैं। आपका सिलसिला 22 वास्तों से हुज़ूर रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचता है। आपका इस्म मुबारक मोहम्मद, कुनियत अबुल फतह, लक़ब सदरुद्दीन वलीउल अकबर सादिक है। दक्कन में आमतौर पर ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज के लक़ब से मशहूर है। आपके ये नाम की वजह यह है कि आपकी ज़ात व सिफ़ात में बात दाखिल थी कि जो कुछ भी आपको मयस्सर होता या कहीं से आपके पास जो कुछ भी तोहफ़तन तोहफ़ के तौर पर आपकी बारगाह में पेश होता या पीर व मुर्शिद से आपको अता होता या लंगर खाना शेख से खाने पीने की चीज़ें आती, वो उमूमन राह खुदा में आप फ़कीरों, मिस्कीनों, मोहताजों को तक़सीम कर देते और तलबा शरीयत व तरीक़त की तालीम में सरगर्म रहते, अपने आराम पर दूसरों के आराम को मुक़द्दम समझते। इन्हीं खुसूसियात के बिना पर आप खास व आम लोगों में ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज के नाम से याद किए जाते हैं, जाने जाते हैं। फ्यूज बरकत की वजह से हजरत ख्वाजा बंदा नवाज के नाम से मशहूर हुए, वहीं हजरत को लोग ख्वाजा गेसू दराज के नाम से भी याद करते हैं। इसी नाम से आप ज्यादा मशहूर है, जिसकी वजह यह बयान की जाती है कि उस जमाने में सादात की यह निशानी थी कि वह सर के बालों को बढ़ाया करते थे। आपकी जुल्फे चूंकि खूब दराज थी, इसलिए आप गेसू दराज के नाम से मशहूर हो गए और ये लफ्ज आपके नाम का जुज बन गया। हजरत शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि आपके गेसुए मुबारक जानू तक दराज थे। एक रोज आप अपने शेख रोशन जमीर हजरत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैह की पालकी खांधे पर लिए जा रहे थे कि चलते चलते आपके गेसुए मुबारक पालकी के पाए में फंस गए। बावजूद सख्त तकलीफ महसूस होने के आपने फर्क अदब से शेख की सवारी को रोकना गवारा न फरमाया। इस वाक़े की इत्तला हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह को हुई। अज़राह शफ़क़त इरशाद फरमाया, हर के मुरीद सैयद गेसू दराज शुद्ध वल्लाहु खिलाफत नेस्त का इश्क बाद शुद्ध। आपके वालिद माजिद का नाम सैयद यूसुफ हुसैनी और उर्फ सैयद राजा है। बाद में सैयद राजा के साथ साथ शाहराजू कत्ताल हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से दक्कन में मशहूर हुए। कत्ताल से मुराद कत्ताल नफ्स यानी ख्वाहिशात नफ्स का कत्ल करना, चूंकि आपने नफ्स के साथ पूरा जिहाद फरमाया था, इसलिए शाहराजू कत्ताल हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह कहलाने लगे। आपको सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह से बैत हासिल थी और हजरत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के फ्यूज से भी मालामाल थे। हजरत अपने जमाने के मखसूस बुजुर्गों में से थे, जिनका रोज़ा मुबारक खुल्दाबाद शहर में मरजा खलाइक है। हजरत ख्वाजा रहमतुल्लाह अलैह का शजरा नसब 20 वास्तों से मौलाए कायनात हजरत सैयदना अली इब्न अबी तालिब करमुल्लाहु वजह से मिलता है। हजरत ख्वाजा के जद्द आला हजरत अबुल हसन जुंदी हिरात से दिल्ली तशरीफ लाए थे। दिल्ली में क़याम फरमाया, जिहाद में शिरकत फरमाई, मस्जिद अनार दिल्ली में मदफून हुए। आपका शजरा नसब इस तरह है, सैयद मोहम्मद हुसैनी इब्न सैयद यूसुफ हुसैनी बिन अली बिन मोहम्मद बिन यूसुफ बिन हुसैन बिन मोहम्मद अली बिन हमजा बिन दाऊद बिन जैद बिन अबुल हसन जुंदी बिन हुसैन बिन इब्न अब्दुल्ला बिन यहया बिन हुसैन बिन जैद मजलूम बिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन बिन सैयदना इमाम हुसैन शहीद करबला बिन अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजह रज़ियल्लाहु अन्हुम व अजमाइन। हजरत ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैह की विलादत 4 रजबुल मुरज्जब
721 ہجری کو دلی میں ہوئی۔ ابھی آپ 7 سال کے تھے کہ سلطان محمد تغلق نے بجائے دلی کے دیوگری کو اپنا دارالخلافت بنانا چاہا اور تمام باشندگان دہلی کو حکم دیا کہ وہ دیوگری دولت آباد منتقل ہو جائے۔ حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگوار حضرت سید یوسف حسینی رحمۃ اللہ علیہ مع اہل و عیال 20 رمضان المبارک 728 ہجری میں دلی سے روانہ ہو کر 17 محرم الحرام 729 ہجری کو دولت آباد پہنچے اور قلعہ دولت آباد کے شمالی جانب اس مقام پر جو روضہ خلد آباد کے نام سے مشہور ہے سکونت پذیر ہوئے، جہاں 2 سال بعد شوال 731 ہجری کو آپ کا انتقال ہو گیا اور اپنے مکان جس میں آپ رہا کرتے تھے اس کے بیرونی صحن میں دفن ہوئے۔ والد ماجد کے انتقال کے وقت حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کی عمر شریف 10 سال 3 ماہ تھی۔ والد ماجد کے انتقال کے بعد 5 سال تک حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے نانا صاحب اور والدہ صاحبہ کی سرپرستی میں دولت آباد میں مقیم رہے۔ اپنے نانا صاحب اور دیگر اساتذہ کرام کے زیر تربیت قرآن شریف حفظ فرمایا، علوم مداولہ کی کتابیں پڑھی۔ 19 سال کی عمر میں علوم ظاہری کی تکمیل سے فراغت پا کر پورا وقت ریاضت، مجاہدہ اور اشغال باطنی میں صرف کرنے لگے۔ حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ بچپن ہی سے نہایت پاک باز، طہارت و پرہیزگاری پر گامزن رہے ہیں۔ آپ نے کھیل میں بھی کبھی ناگوار اور ناحق الفاظ اپنی زبان سے نہیں نکالے۔ آپ نہایت پاکیزہ اتوار و سنجیدہ خیال تھے۔ جب دوستوں کے ساتھ ملاقات ہوتی، مجلس نماز، مجلس واعظ، مجلس سماع ادب قاعدے کے ساتھ ترتیب دی جاتی، محلے کے چھوٹے چھوٹے بچے آپ کے پاس جمع ہو جاتے، بہت ادب کے ساتھ بیٹھتے اور کمال عقیدت اور جذبہ خدمت گزاری میں حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ ان کو کچھ تعلیم بھی فرماتے اور دعاؤں کے ساتھ ساتھ بعض اوقات کچھ تبرک بھی عطا فرما دیتے۔ 8 سال کی عمر سے نماز روزے کا خاص اہتمام فرماتے تھے اور 12 سال کی عمر سے تو ساری رات عبادت فرماتے تھے۔ چنانچہ ملفوظات جوامع الکلم میں خود ارشاد فرماتے ہیں کہ 12ویں سال سے میری رات کی نیند نہیں ہوتی تھی، تمام رات ذکر و اذکار میں مشغول رہتا تھا۔ حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے والد ماجد اور نانا صاحب سے سلطان المشائخ حضرت نظام الدین محبوب الہی اور حضرت خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے فضائل و کمالات سن کر حضرت چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی ذات اقدس کے ساتھ غائبانہ عشق پیدا ہو گیا تھا۔ کمسنی اور دراز مسافت معنی تھی۔ اتفاقاً انہی ایام میں حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ ماجدہ کو اپنے بھائی ملک الامرا سید ابراہیم سے کسی بات پر رنجش پیدا ہو گئی، جو اس وقت صوبہ دولت آباد کے گورنر تھے۔ اس رنجش سے وہ اس قدر دل برداشتہ ہوئی کہ اپنے دونوں صاحبزادوں حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت سید حسین رحمۃ اللہ علیہ عرف سید چندن کو ہمراہ لے کر دلی چلی آئیں۔ یہ مختصر قافلہ 4 رجب 736 ہجری کو دلی پہنچا اور اسی روز حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ کی عمر مبارک پورے 15 سال کی ہوئی۔ دلی پہنچ کر جمعہ کے روز حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ سلطان قطب الدین ایبک کی جامع مسجد میں نماز کی غرض سے تشریف لائے اور حضرت خواجہ نصیر الدین محمود چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی بھی اسی مسجد میں نماز جمعہ کے لیے تشریف آوری ہوئی۔ حضرت خواجہ بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھتے ہی وارفتہ ہو گئے اور ملاقات و شرف عدم بوسی کا اشتیاق بہت بڑھ گیا۔ ایک روز حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے برادر محترم حضرت سید چندن حسینی رحمۃ اللہ علیہ کا ہمراہ حضرت چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے حضور میں بصد نظر و نیاز حاضر ہو کر دونوں بھائی شرف باعث سے مشرف ہوئے۔ اسی روز 15 رجب المرجب 736 ہجری اور حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ کو اس وقت 16واں سال شروع ہو چکا تھا۔ دونوں بھائی شرف باعث سے مشرف ہونے کے بعد سید چندن حسینی رحمۃ اللہ علیہ تو اپنے کاروبار میں مشغول رہے اور کبھی کبھی حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی کی بارگاہ میں حاضری دیتے، مگر حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ نے خدمت گزاری اور حاضری کو اپنے زندگی میں لازم فرما لیا اور مجاہدہ، ریاضت، ذکر و شغل، مراقبہ، دیگر ارشادات میں مشغول ہوئے اور علوم اسرار و باطنی کے ساتھ ساتھ علوم ظاہری کی تکمیل کا سلسلہ بھی جاری رکھا۔ 19 سال کی عمر تک آپ نے تمام علوم فنون کی تکمیل فرما کر متن، ریاضت، مجاہدہ، اشغال باطنی میں مشغول ہو گئے۔ جب تک حضرت خواجہ نصیر الدین محمود چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ باحیات رہے، حضرت خواجہ بندہ نواز پھر روشن ضمیر کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر فیوز و برکات اور تربیت اور آپ کی صحبت سے مستفیض ہوتے رہے۔ حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات جامع الکلم میں مذکور ہے کہ شیخ الاسلام حضرت خواجہ نصیر الدین محمود چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے مجھ عاجز کے حال پر کمال شفقت فرمائی۔ حضور حضرت شیخ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے مجھ سے ریاضتیں اس طرح
بتدریج کروائی کہ طبیعت پر ذرا برابر بھی گرانی نہیں ہوئی۔ ایک روز حضرت شیخ نے مجھ سے دریافت فرمایا، بابا سید محمد، تم صبح نماز کے لیے جو وضو کرتے ہو وہ بعد میں طلوع آفتاب تک آخر رہتا ہے؟ تو ارشاد فرمایا کہ کیا ہی اچھا ہو جو اسی وضو سے دوگانا اشراق بھی پڑھ لیا کرو۔ میں نے عرض کیا بہت خوب۔ پھر ارشاد فرمایا دوگانا شکر النہار استخارہ و استفادہ بھی پڑھ لیا کرو۔ میں حکم شیخ کی تعمیل میں بصر و چشم مصروف رہا۔ جب چند روز اس کی پابندی رہی تو حضرت نے ارشاد فرمایا اگر اس میں نماز چاشت کی 4 رکعتیں ملا لیا کرو تو نماز چاشت بھی ہو جایا کرے گی۔ میں یہ نہیں کہتا کہ چاشت کی نماز کسی دوسرے وقت پڑھو، بلکہ اشراق کے بعد ہی چاشت کی نماز بھی پڑھ لیا کرو۔ حضرت شیخ چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے معتقدوں میں سے ایک بزرگ کی وفات پر حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ ان کی زیارت کے لیے گھر سے باہر تشریف لے گئے تو بعد فراغت زیارت اپنے ساتھیوں سے فرمایا سید محمد حسینی کہاں مشغول رہا کرتے ہیں، آؤ انہیں چل کر دیکھیں۔ وہاں سے حضرت خواجہ کو دیکھنے کے لیے تشریف لائے، تھوڑے روپے بھی اپنے ساتھ لائے تھے۔ اپنے زبان مبارک سے فرماتے تھے یہ میری نظر ہے جو سید محمد حسینی کے لیے لایا ہوں۔ اس دن سے حضرت خواجہ بندہ نواز کا نام بہت مشہور ہوا، یہاں تک کہ شہرت حاصل ہوئی کہ تمام باکمال حضرات صوفیہ ایک زبان ہو کر فرمایا کرتے تھے اس شخص یعنی سید محمد حسینی کو جوانی ہی میں مقتدیان کامل کا درجہ حاصل ہو گیا۔ جب حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ کی عمر مبارک 32 سال کی ہوئی تو آپ صحرا یا خلوت میں زیادہ وقت گزارنے لگے اور تنہائی پسند ہو گئے اور انتہائی مقام پر پہنچ گئے۔